السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. مدنی پروڈکٹس آج آپ کو بتائیں گا ان کی پروڈکشن کیسی ہوتی ہے, جبے کی کٹنگ کیسی ہوتی ہے. دیکھیں جبے کی کٹنگ, دیکھیں ڈائریکٹ جو ہمارے ہول سیلرس ہیں ان کے لیے کہ جبے کی کٹنگ ہم کیسی کرتے ہیں. دیکھیے ہمارے کٹنگ ماسٹر صاحب, ایسی جبوں کی کٹنگ ہوتی ہے. آپ پورا ویڈیو دیکھیے گا, ایک ساتھ میں ہم کئی جبوں کی کٹنگ کرتے ہیں. جو ہول سیلرس رہتے ہیں ان کے لیے جبے بنتے ہیں, باقی جو کسٹمر کے بنتے ہیں وہ تو کسٹمائز بنتے ہیں, وہ الگ سے ایک ایک کٹنگ ہوتی ہے. لیکن الحمدللہ مدنی پروڈکٹ ہول سیل میں بھی ڈیل کرتا ہے, ہزاروں پیسز کے جبے جاتے ہیں ہمارے یہاں سے, تو اس طرح کٹنگ ہوتی ہے پوری. پورے جبے کی کٹنگ ہو رہی ہے, وہ پورا فرنٹ کا کٹ چکا ہے, یہ بیک کا پورا باقی ہے. لاسٹ کٹ رہی ہے, یہ بیک سائڈ کا شولڈر کے پاس تھا, جو کام کو گھنٹوں لگتے تھے یہ مشین کے تھرو کٹنگ ہوتی ہے اور 10-15 منٹ میں پورا 50 پیس جبا کاٹ دیتی ہے. مدنی پروڈکٹس آپ کو پارسل تو نکالتے ہوئے فوٹو بتاتا ہے. آج ہم نے سوچا آج ہماری مینوفیکچرنگ جبے کی مینوفیکچرنگ میں لے کر جائے اور آپ کو بتایا کہ بھائی جبا کیسا بنتا ہے, کیسی کٹنگ ہوتی ہے. یہ سب ہول سیلر کسٹمرز جو ہے رمضان کے, کہ ان کے جبے بن رہے, کٹنگ ہو رہی ہے.
फिनिशिंग का क्या बटन की फिनिशिंग का? अब ये साइड का कटना बाकी है। नॉर्मली एक जुब्बा काटने को बहुत टाइम लगता है, लेकिन देखिए ना मशीन से ये 15 जुब्बे एक साथ में काट रहे हैं और बिल्कुल 10 मिनट के अंदर अंदर। अभी 7 मिनट हुआ है, 7 मिनट 35 सेकंड, कितना कटिंग हो चुकी है।